دوستو कैसे हैं आप सब। आज हम आपको लेकर चलने वाले हैं इराक के खूबसूरत तारीखी और रूहानी शहर बगदाद की सैर पर। ये वही अजीम शहर है जहां औलिया किराम के सरदार महबूब हजरत अब्दुल कादिर जीलानी अलमारूफ गौस आजम का मज़ार मुबारक वाक़े है। इसी शहर में अहले बैत के अजीम फर्जंद हजरत इमाम मूसा काजिम अलैहि अस्सलाम का मज़ार अक़दस भी मौजूद है, जो अक़ीदतमंदों के दिलों का मरकज़ है। बगदाद सिर्फ रूहानियत का नहीं बल्कि तारीख, सकाफत और रिवायतों का भी गहवारा है। यहाँ के हजारों साल पुराने बाजार, लोगों का रहन सहन, पुरानी इमारतें और मुक़द्दस मकामात हर देखने वाले को एक अलग ही दुनिया में ले जाते हैं। तो आइए हमारे साथ बगदाद की गलियों, दरगाहों और तारीखी निशानियों की सैर करें और वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फौरन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हमारी हर नई और मालूमाती वीडियो बर वक्त अब तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। बगदाद, जिसे इस्लामी शहर और अमन का शहर भी कहा जाता है, दरअसल इराक का दारुल हुकूमत है और मुल्क का सबसे खूबसूरत और अजीम शहर होने का एजाज रखता है। इस शहर के करीब से दरियाए दजला गुजरता है, जिसकी लंबाई तकरीबन 1900 किलोमीटर है और ये जहां से भी गुजरता है वहां की जमीनों को सैराब करता है, जो कि जरखेज होने के बाइस काश्तकारी के लिए इस्तेमाल होती है। बगदाद का कल रकबा 673 मुरब्बा किलोमीटर है और यहाँ की कल आबादी 89,21,134 अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसे आबादी के लिहाज से न सिर्फ इराक का सबसे बड़ा बल्कि सबसे गुंजान आबाद शहर भी बनाती है, क्योंकि यहाँ एक मुरब्बा किलोमीटर के अंदर औसतन 12,000 लोग रहाइश पजीर हैं। दोस्तों, अगर हम बगदाद के मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत की बात करें तो सबसे पहले हमें हजरत इमाम मूसा काजिम अलैहि अस्सलाम के मज़ार मुबारक की ज़ियारत का शर्फ हासिल होता है। अब सैयदना इमाम जफर सादिक अलैहि अस्सलाम के जिगरगोशा और अहले बैत के अजीम फर्जंद हैं। आप अलैहि अस्सलाम की विलादत 7/0128 हिजरी को मकाम अब्बो शरीफ में हुई और अपने अपनी इब्तिदाई तालीम और तरबियत अपने वालिद ग्रामी इमाम जफर सादिक अलैहि अस्सलाम से हासिल की। हजरत इमाम मूसा काजिम अलैहि अस्सलाम को अल्लाह ताला ने शरीयत और तरीक़त के तमाम उलूम से माला माल फरमाया था। आपका मज़ार मुबारक, जिसे मस्जिद अल काजिम ये भी कहा जाता है, निहायत अज़मत, तक़द्दुस और रूहानियत का हामिल है। हजरत इमाम मूसा काजिम अलैहि अस्सलाम शिया मसलक के नज़दीक निहायत अहम इमाम माने जाते हैं और बिलाशुबा पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए काबिल एहतराम और ला तकरीम हस्ती है। हर साल लाखों ज़ायरीन दुनिया भर से उनके मज़ार पर हाज़री देने के लिए बगदाद तशरीफ़ लाते हैं। ये मज़ार अंदरूनी तौर पर इस कदर खूबसूरत, पुरनूर और दिल मुँह लेने वाला है कि इंसान अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाता। दोस्तों, बगदाद को दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक माना जाता है, क्योंकि एक रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ इंसानों के इंसान कदीमा तकरीबन 3,800 साल पुराने दरियाफ्त हुए हैं, जो इस शहर की गहरी और शानदार तारीख को जाहिर करते हैं। बगदाद न सिर्फ तारीखी और रूहानी लिहाज से अहम है बल्कि तालीम के मैदान में भी ये शहर नुमाया मकाम रखता है। इराक की सबसे मशहूर और मोतबर दरसगाह बगदाद यूनिवर्सिटी भी इसी शहर में वाक़े है, जिसे 1595 में कायम किया गया था। ये यूनिवर्सिटी पूरे अरब दुनिया में इल्मी हैसियत रखती है और यहाँ न सिर्फ इराक बल्कि दीगर अरब ममालिक से भी तलबा हुसूल इल्म के लिए आते हैं। यहाँ की तकरीबन 80% आबादी खानदा है, जो शहर की तालीमी तरक्की की अक्कासी करती है। आज बगदाद एक मुकम्मल सियाहती मकाम बन चुका है, जहां सालाना 35 लाख से जायद सय्याह दुनिया भर से आते हैं ताकि इस अजीम शहर की कदीम तारीख, रूहानी मकामात, इल्मी वर्से और सकाफती रंगों को अपनी आंखों से देख सकें। दोस्तों, अब हम जियारत करेंगे हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी यानी हुजूर गौस पाक के मज़ार मुबारक की, जो बगदाद के महल्ले बाब अश-शेख में वाक़े है। ये महल्ला खुद हजरत शेख की निस्बत से मशहूर है। आपको दुनिया भर के औलियाए किराम का सरदार माना जाता है। आपकी विलादत यकुम रमजान अल मुबारक 470 हिजरी को ईरान के सूबे किरमान शाह के मगरबी शहर गिलान में हुई थी। आपका नसब वालिद की तरफ से हुसनी और वालिदा की तरफ से हुसैनी सादात से मिलता है। इमाम अल औलिया सुल्तान अल औलिया प्राण पीर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलान ने अपनी सारी जिंदगी मखलूक खुदा की खिदमत और अल्लाह के पैगाम को आम करने में गुजारी।
آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر دنیا کے تمام خزانے بھی مجھے دے دیے جائیں تو میں انہیں بھوکوں اور محتاجوں کے لیے وقف کر دوں۔ آپ کا مزار بہت وسیع، خوبصورت اور روحانیت سے لبریز ہے۔ یہ مزار صفوی بادشاہ شاہ اسماعیل اول کے دور میں شہید کر دیا گیا تھا، مگر 1535 میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان سلیمان اعظم نے اسے دوبارہ تعمیر کروایا اور اس پر خوبصورت گنبد بنوایا جو آج بھی قائم ہے۔ بغداد کے بازار ہزاروں سال پرانے ہیں، جہاں سارا سال ملکی و غیر ملکی سیاحوں کا ہجوم رہتا ہے، اور ان میں آج بھی عراقی ثقافت کی جھلک دیکھی جا سکتی ہے۔ ان بازاروں میں سب سے مشہور المتنبی اسٹریٹ ہے جو بغداد کی جان کہلاتی ہے، اور یہاں دن سے زیادہ رات میں چہل پہل ہوتی ہے۔ یہ بازار اتنا بڑا ہے کہ چلتے چلتے انسان تھک جاتا ہے، اور یہاں آپ کو عراقی اسٹریٹ فوڈ بآسانی دستیاب ہوتا ہے۔ بغداد کے لوگ زیادہ تر عربی زبان بولتے ہیں اور اس کے بعد کردش زبان بولی جاتی ہے۔ یہاں کے لوگ نہایت خوش اخلاق اور مہمان نواز ہیں، چاہے کوئی غریب ہی کیوں نہ ہو، مہمان کی عزت میں کوئی کمی نہیں آنے دیتے۔ مرد حضرات عام طور پر عراقی کندھورا اور سر پر رامال پہنتے ہیں، جبکہ خواتین اباعزیب تن کرتی ہے۔ یہاں کے لوگ باحیا، باعزت اور روایتی اقدار کے امین ہیں، مگر جدیدیت کے اثرات بھی دکھائی دیتے ہیں، چنانچہ نوجوان نسل میں پینٹ شرٹ پہننے کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، چاہے وہ لڑکے ہوں یا لڑکیاں۔ اگرچہ شہر میں شراب پر پابندی ہے، مگر افسوس کے بلیک میں شراب کی خرید و فروخت اور استعمال کیا جاتا ہے۔ بغداد کے نوجوان شیشہ کے دلدادہ ہیں، اور رات کے وقت ہوٹلوں اور شیشہ کلبز میں لڑکے لڑکیاں شیشہ پیتے اور تفریح کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ دوستو، 1258 بغداد کی تاریخ کا وہ سیاہ باب تھا جب چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان نے اس عظیم اسلامی شہر پر حملہ کیا اور خون کی ندیاں بہا دیں۔ اس وقت بغداد کو اسلام کا قلعہ سمجھا جاتا تھا، مگر منگولوں نے اس عظمت کے مرکز کو تباہ و برباد کر دیا۔ ہلاکو خان اپنی فوج کے ساتھ دریائے دجلہ کے کنارے خیمہ زن ہوا، اور پھر ایک ایسی جنگ کا آغاز ہوا جس میں مسلمانوں کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اندازہ ہے کہ اس جنگ میں تقریباً 10 لاکھ مسلمان شہید ہوئے۔ منگولوں نے نہ صرف محلوں، مسجدوں اور گھروں کو جلا کر راکھ کر دیا، بلکہ تمام علمی کتب کو دریائے دجلہ میں پھینک دیا، یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ دریائے دجلہ کا پانی کتابوں کی سیاہی سے کالا پڑ گیا تھا۔ یہ واقعہ تاریخ کی بدترین تباہیوں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ بعد ازاں جب ترکوں نے اس سرزمین کو دوبارہ آزاد کروایا اور 1920 میں بغداد کو عراق کا دارالحکومت قرار دیا گیا، تو یہ شہر ایک بار پھر دنیا کے سامنے ابھرا اور اپنی عظمت کی یاد تازہ کرنے لگا۔ بغداد آج بھی اپنے روایتی دستکاری کے لیے مشہور ہے۔ خاص طور پر یہاں کے ہاتھ سے بنے ہوئے ریشمی کپڑے نہ صرف عراق بلکہ پورے ایشیا میں پسند کیے جاتے ہیں۔ مٹی کے برتن جو یہاں تیار کیے جاتے ہیں اپنی خوبصورتی اور نفاست کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ اگر کھانوں کی بات کی جائے تو بغداد کے لوگ مٹن پلاؤ کے دلدادہ ہیں، اس کے علاوہ کوشراورق عیب قیمے والے رول، آلو سے بنی مختلف ڈشز اور مشہور عربی میٹھا کنافہ بڑے شوق سے کھایا جاتا ہے، جو یہاں کی ثقافت اور ذائقے کا اہم حصہ ہے۔ دوستو، بغداد شہر میں آپ کو عراق کے بہترین اسپتال دیکھنے کو ملیں گے، جہاں جدید مشینری اور اعلیٰ طبی سہولیات کی بدولت پیچیدہ سے پیچیدہ علاج بھی بآسانی ممکن ہے۔ یہاں کے ہسپتال نہ صرف مقامی بلکہ بیرونی مریضوں کے لیے بھی قابل اعتماد سمجھے جاتے ہیں۔ اگر ہم بغداد کی شادیوں کی بات کریں تو یہاں کی تقریبات کسی یورپی شادی سے کم نہیں ہوتی۔ خوبصورت نوجوان لڑکے اور لڑکیاں مل کر خوشی سے رقص کرتے ہیں، ماحول رنگین ہوتا ہے اور بہترین کھانوں کا انتظام کیا جاتا ہے۔ لیکن حالیہ برسوں میں لوگ ان تقریبات سے کچھ محتاط ہو گئے ہیں، کیونکہ تقریباً 1 سال قبل بغداد کے ایک شادی ہال میں اچانک آگ بھڑک اٹھی تھی جب ایک شادی کی تقریب جاری تھی، جس میں 100 سے زائد افراد جاں بحق اور تقریباً 200 کے قریب زخمی ہو گئے تھے۔ اس دلخراش واقعے کے بعد بغداد کے شہریوں نے شادیوں کا انداز بدل دیا ہے، اور اب زیادہ تر لوگ گھروں میں سادہ اور محدود پیمانے پر تقریبات منعقد کرنا ہی بہتر سمجھتے ہیں۔ دوستو، اگر کبھی آپ کو عراق جانے کا موقع ملے تو بغداد شہر کو ضرور دیکھیے گا۔ یہ شہر اپنی تاریخ، روایات اور زندہ دل لوگوں کے باعث ہر آنے والے کے دل میں گھر کر لیتا ہے۔
اس قدیم اور دلکش شہر کی رونقیں، بازار، مزارات اور ثقافت اب کے دل کو خوشی اور حیرت سے بھر دیں گے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی بغداد پر مبنی ایک مختصر مگر معلوماتی ڈاکومنٹری۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور تمام نئے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔